बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई हम ओस्लो में आए, हमारे दोस्त भाई अब्दुल्ला अपनी इस नई नवेली और खूबसूरत यूनिक गाड़ी में, जो पता नहीं कैसे कैसे खुलती और बंद होती है यहाँ से, ये इसमें हमें ओस्लो दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं। तो आए ज़रा ओस्लो का विजिट करते हैं। ये देखें जी, नॉर्वे, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, फिनलैंड को खूबसूरत तरीन खित्ते और तरक्की याफ्ता ममालिक कहा जाता है। तो हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त भाई अब्दुल्ला साहब अपनी नई नवेली गाड़ी में, ये भाई अब्दुल्ला हैं और ये इनकी गाड़ी है। ये देख रहे हैं, अजीबो गरीब किस्म तरीके से खुलती है भाई। पीछे सीटें इनकी इस तरह हैं, ये देखें। और ये तो अपनी गाड़ी में मुझे सैर करवाने के लिए लेकर जा रहे हैं। तो मैंने कहा चलो शहर की विजिट आपको भी करवाते हैं कि शहर के मनाजिर क्या है। ये जो मौसम होता है ना यहाँ पर पतझड़ का, ओए होए होए, इतना खूबसूरत पीले पीले पत्ते निकलते हैं ना। ये देखें ज़रा कितना खूबसूरत मनाजिर हैं। ये देखें, ये टनल है यहाँ पर। और ये जो है ना नॉर्वे, इसको आबशारों और गारों का मुल्क भी कहा जाता है। कितने गार हैं यहाँ पर? टनल कितने होंगे अब्दुल्ला? यहाँ पर 900, तकरीबन 900 के लगभग। अच्छा जी जी। और बेशुमार गारें, वो भी आबशारें भी है। आबशारें तो उन्हें देखी ना जब हम आबशारें तो बेशुमार हैं, वो बनती और ख़त्म होती रहती हैं। कुछ आबशारें जो हैं, जो छोटी हैं, वो जैसे ही बर्फ़ ज़्यादा पिघलने शुरू होती है चोटी पर, पहाड़ों की चोटी पर, तो वो आबशारें फिर बनती रहती हैं। और फिर जैसे ही वो ख़त्म हो जाती हैं या पानी कम हो जाता है या बर्फ़ जम जाती है, तो वो आबशारें जो है रुक जाती हैं। तो कुछ आबशारें ऐसी भी होती हैं। हमें आप पिछले साल 3 दिन के लिए कहाँ लेके गए थे? वो जो विजिट के लिए लेके गए थे, नॉर्वे का कौन सा इलाका था वो? उस इलाके का नाम था ओंडालसनेस। अच्छा जी, खूबसूरत इलाका है। और उससे पहले आप लेके गए थे बेरगन? उससे पहले बेरगन लेके गए। बेरगन दारुल-हुकूमत रहा पहले ना? हाँ, वो बहुत पुरानी बात है। अच्छा, बहुत पुरानी बात है। तो अभी कहाँ लेके जा रहे हैं? अभी इस वक्त बेरगन जो है माशाल्लाह वो फाइनेंशियली एतबार से एक अच्छा शहर है, तो दूसरा बड़ा शहर है नॉर्वे का। अभी कहाँ लेके जा रहे हैं? अभी हम द्रमन जाएंगे। अच्छा। द्रमन जो है एक अच्छा शहर है। हाँ। पहाड़ों पर एक किस्म का वाक़ है। जैसे आप बेरगन गए थे ना, सात पहाड़ों के दरमियान है वो शहर। हाँ हाँ। और आपको बताया था, तो इस तरह द्रमन भी एक खूबसूरत शहर है, जो कि पहाड़ों पर घर बने हुए हैं। सुना, ये जो गार है ये ऐसे सीढ़ी की तरह है अंदर से। कौन सी, ये वाली? हाँ, ये वाली नहीं, द्रमन में एक जगह है। अच्छा। जो उन्होंने जिसके अंदर उन्होंने स्प्रिंग की तरह उसके में खुदाई करके ऊपर तक, नीचे से ऊपर तक पहाड़ के अंदर स्प्रिंग की तरह खुदाई की है। और फिर उसमें आदमी गाड़ी में ऐसे जाके तो बुलंद चोटी पे पहुंच जाता है। माशाल्लाह जी। ये हमारे जो नॉर्वे में 3-4 अच्छे दोस्त हैं ना, उन्हीं में से भाई अब्दुल्ला हैं। ये कल एयरपोर्ट पे लेने के लिए भी आए थे। इनकी गाड़ी बड़ी ज़बरदस्त यार, बहुत मज़ा आया इनकी गाड़ी में बैठकर। और ये देखें, ये क्या चीज़ है भाई? ये मैप खोला हुआ पूरा गाड़ी पे आपने? जी, स्क्रीन है ये स्क्रीन। अच्छा, ये गाड़ी का नाम क्या है? एक दोस्त पूछ रहा था इस गाड़ी का नाम क्या है? टेस्ला है। टेस्ला नाम है गाड़ी। अच्छा अच्छा। इसकी क्या खासियत है, क्यों लिया आपने? ये बिजली वाली गाड़ी है। हाँ, चार्ज होती है। चार्जर। हाँ, मैंने वीडियो बनाई ना, मैंने बताया था कि गाड़ियाँ चार्ज होती हैं, लोगों को यकीन नहीं आया था। मैंने जहाँ गाड़ियाँ चार्ज हो रही थी वो दिखाया। और ये गाड़ी भी अभी चार्ज करेंगे ना हम? हाँ जी, बिल्कुल करेंगे। वाह भाई वाह, क्या बात है। तेल का खर्चा ज्यादा है, इसका ज्यादा बिजली का? नहीं, तेल का ज्यादा है खर्चा। अच्छा। और आलूदगी भी नहीं है इसमें? आलूदगी भी नहीं। आलूदगी भी नहीं है जी। वाह भाई वाह, जबरदस्त। यहाँ पर ना ये बल्कि पूरे यूरोप में नॉर्वे क्या उसका बड़ा मसला है पार्किंग का, और ट्रैफिक जैम यहाँ पर भी होता है। ये आप देख रहे हैं, गार में जा रहे हैं, लेकिन इस तरह ट्रैफिक जैम नहीं होता जैसे पाकिस्तान में होता है कि घंटों घंटे हों। चल रही है दरअसल काम ख़त्म होने का वक्त है। लोग इस टाइम पे काम ख़त्म करके घरों को जा रहे हैं, तो इस वजह से इस टाइम पे रश होता है। तो 2 टाइम होते हैं हमारे यहाँ रश के। एक सुबह तकरीबन
7 سے لے کے 8:30 کے درمیان رش ہوتا ہے، اور شام کو کہہ لیں کہ 2:30 بجے سے لے کے 4:30 بجے تک رش کا ٹائم ہوتا ہے. جو اسکول کا اور آفس کا ٹائم ہے اس میں رش ہوتا ہے، جو جی شروع ہونے کا ٹائم اور ختم ہونے کا ٹائم. اچھا. اسی طرح اسکول کے ٹائم میں بھی ہوتا ہوگا. اسکول کے ٹائم میں کیا مطلب؟ جب بچے اسکول جا رہے ہوں یا وہاں سے آ رہے ہوں. ہاں جی، اکثر تو بچے اسکول آنا جانا خود ہی کرتے ہیں پیدل. گھروں سے عام طور پہ اسکول دور نہیں ہوتے. اچھا. شہروں کے اندر تو وہ پیدل ہی بچے آ جا لیتے ہیں. اچھا. عبداللہ آپ کو یہاں کتنا عرصہ ہو گیا؟ 39 سال. ہیں؟ آپ کی پیدائش یہیں کی ہے؟ جی. اچھا، ماشاءاللہ. پاکستان یاد آتا ہے؟ پاکستان یاد آتا ہے. پاکستان میں بھی وقت گزرا ہے، بہت اچھا وقت گزرا ہے. لوگ تو یہاں آتے ہیں بھول جاتے ہیں، کہتے ہیں پاکستان میں یہ ہے، خرابیاں ہیں، بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، تو پھر کیا یاد آتا ہے؟ یعنی ہر جگہ کا ایک اپنا لطف ہے. پاکستان میں ایک اسلامی ملک ہونے کی وجہ سے آپ اذانیں سنتے ہیں اور مسجدوں میں جانے کا ماحول ہوتا ہے، اور اس لیے وہ ایک علیحدہ ایک کیفیت ہوتی ہے. ماشاءاللہ. باقی پاکستان میں معاشی مسائل البتہ ضرور ہیں، اور یہ ایک انسان کی ایک ایسی ضرورت ہے معیشت کے، یہ جہاں بھی اس میں کمی پیشی ہوگی وہاں پر لوگوں پر اس کا اثر ہوگا. تو لیکن الحمدللہ باوجود ان ساری چیزوں کے جو ہمارے جو پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کے جو اخلاق ہیں، اور جیسا کہ وہ ایک سروے میں یہ چیز سامنے آئی تھی کہ پاکستانی لوگ سب سے زیادہ خیرات کرنے والے ہیں. ماشاءاللہ. تو یہ سارا ہمارے دین کا مدارس. اور دوسری بات یہ کہ دوسری بات ہے نا کہ اپنا وطن ہے، اپنا وطن ہے، وطن کو تو نہیں بھول سکتا نا. بالکل ایسے ہی. چلے جی، ہم نے مختصر سی گفتگو کی بھائی عبداللہ سے ہے، لیکن بہت قیمتی باتیں بتائی انہوں نے. اور 7 سال ڈرائیونگ کر رہے ہیں یہاں پر، جو ہے نا ساری چیزیں کے لیے نا گوگل میپ لگا لیتے ہیں فوراً. اور ان ممالک میں اس کے بغیر چلنا مشکل ہوتا ہے. چلے میں آپ کو ذرا ابھی مناظر دکھاتا ہوں. آؤ بچوں تمہیں سیر کروائیں اوسلو کی. یہاں پر بھائی سردی کا موسم آیا نہیں ہے، لیکن سردی اتنی ہے کہ جتنے پاکستان میں دسمبر میں ہوتی ہے، جنوری میں ہوتی ہے. اور یہ جو موسم آپ کو نظر آ رہا ہے نا، سردی آ رہی ہے اور گرمی جا رہی ہے. تو یہ درختوں پر عجیب قسم کے پھول اور ان کے کلر نکلتے ہیں. یہ دیکھیں، پیلے پیلے، بہت خوبصورت. یہ منظر جو ہوتا ہے نا، یہ بہت خوبصورت ہوتا ہے. یہ ممالک ویسے بھی بہت خوبصورت ہے، ڈیولپ ہیں، پر امن ہے، ترقی یافتہ ہے. اور یہ میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں یا ایک ولاگ میں دکھایا تھا نا کہ ایک درخت کا نمبر ہوتا ہے اور ان کو پانی کس طرح دیا جاتا ہے، اس کا اندراج کیسا ہوتا ہے، ایک درخت کی کیسے حفاظت کی جاتی ہے. درخت کاٹنا قانوناً جرم ہے یہاں پر، اور کوئی کاٹے اور تو اس پہ جرمانہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے دیکھو ہر جگہ آپ کو وہ نظر آ رہے ہیں. اور ایک گھر دوسرے گھر ہے چند، پھر پارک آ جاتا ہے، پھر گھر ہے، پھر پارک سے آ جاتا ہے. یہ کون سا علاقہ ہے عبداللہ؟ یہ ہم اوسلو کے اندر ہی ہیں. نہیں، اوسلو میں کون سا علاقہ ہے؟ اس علاقے کا نام ہے اچھا. اس علاقے کا نام. اچھا. یہ اس طرح گاڑی کا شو روم ہے. اچھا. ابھی اس ٹائم پہ میری بطری ہے 55%. Jeg er jo på Ullevål nå, så her så jeg kommer til å lade noe herifra, noe må jeg lade før jeg kommer. Så میں تھوڑا سا لادے کر کے تو پھر میں آ جاتا ہوں. Vi kan ta en tur til Verven, og så kan vi spise litt før.
واو ہمارے دوست بھائی عبداللہ کی گاڑی ہے, ذرا دیکھیں سٹائل چیک کریں ذرا. ہاں بھائی بند کریں ذرا. واہ, دوبارہ کھولیں. عبداللہ دوبارہ کھولے ذرا. ششکا بھائی, ششکا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عبداللہ بھائی خود بھی ششکے والے اور گاڑی بھی ششکے والی ہے بھائی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہمارے دوست وقاص بھائی ہیں جی, یہ ان کا علاقہ ہے, یہ ان کے نیا علاقہ بنائی ہے, بہت خوبصورت ہے. دیکھیں آج موقع نہیں ملا نا آپ کو. ارے اللہ اکبر, اللہ اکبر. Det är en sån där effort. Ja. Så effort då. Så somnar jag som alltid. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی آپ کو ہم نے کہا تھا کہ بھائی عبداللہ اور بھائی وقاص آج ہمیں اوسلو دکھانے کے لیے لائیں, تو اوسلو کے مختلف علاقے دکھائے. دیکھتے ہوئے ہم پہنچ گئے ساحل پر. ساحل دیکھیں, او ہو غروب ہو رہا ہے, سورج غروب ہو رہا ہے. دیکھیں کتنے خوبصورت مناظر ہیں, اور پانی دیکھیں کیسا صاف ہے. اور یہ دیکھیں نارویجن اور دوسرے لوگ, سردی ہے بھائی یہاں پر اچھی خاصی, لیکن یہ ساحل گھومنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں ذرا, یہ سارے لوگ آنے والے ہیں. اور یہ جو موسم ہوتا ہے نا, اس میں پتوں کا رنگ بڑا خوبصورت ہوتا ہے. سردیاں آ رہی ہوتی ہے, گرمیاں جا چکی ہوتی ہیں. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے, یہ سارا خوبصورت ویو نظر آ رہا ہے. اور یہاں پر دیکھیں لوگ پرندوں کو دانہ بھی ڈالتے ہیں, اور پرندے بطخیں کیسے آ جاتی ہیں یہاں پر. چھوٹے چھوٹے منّے بھی آئے ہوئے ہیں یہاں پر جی. تو آپ بھی جب بھائی وقاص کا بہت شکریہ, یہ ہمیں یہاں پر لے کر آئے, اور انہوں نے کہا کہ بھائی ہم بھی تو اپنا حصہ ڈالیں نا آپ کی تفریح میں. تو ان کی یہ یادگار کبھی ہمیں بھولے گی نہیں. ان کے شکریہ کے ساتھ میں اس ولاگ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.